بسم الله الرحمن الرحيم. صبت علي مصائب لونها صبت علي للأيام سرا ليالي. عزیزوں، آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آٹھویں شوال انعدام جنت البقیع کا دن ہے. اس دن رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے مزار کو منہدم کر دیا گیا تھا اور ہمارے ائمہ بقیع کے مزارات کو منہدم کر دیا گیا تھا. لہذا یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ چل رہا ہے. سال گزشتہ بھی لاک ڈاؤن تھا، اس سال بھی لاک ڈاؤن ہے. میں آپ تمام حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جہاں جہاں کے اوپر ہوں، آٹھویں شوال انعدام جنت البقیع کا دن ہے، 21 مئی آٹھویں شوال، آپ اس دن کو یوم سیاہ کے طور پر منائیں، کالے کپڑے پہنیں، اپنے گھروں پر کالے پرچم لگائیں اور جنت البقیع کی تعمیر کے لیے زبردست طریقے سے احتجاج کریں. اس احتجاج کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے وائرل کریں اور میری جانب سے زوم ایپ کے اوپر آٹھویں شوال کو ایک احتجاجی پروگرام ہوگا اور اس کے بعد زبردست طریقے سے احتجاج ہوگا اور یونائٹڈ نیشن کو، سعودی سفارت خانے کو اور ہندوستان کے وزیر اعظم کو باقاعدہ میمورنڈم جائے گا. لہذا میں آپ تمام حضرات سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آٹھویں شوال انعدام جنت البقیع کا دن ہے. اس دن زبردست طریقے سے آپ سے گزارش ہے کہ زبردست طریقے سے احتجاج کریں اور احتجاج ایسا ہو کہ ظالم و جابر سعودی حکومت کے چہرے سے جو اسلامی نقاب ہے وہ اسلامی نقاب اتر جائے. جو سعودی حکومت اپنے کو اسلامی دیش کہتی ہے، یہ اسلامی دیش نہیں بلکہ آتنکوادی دیش ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ائمة الہدى ورحمة اللہ وبرکاتہ. استودعکم اللہ واقرؤ علیکم السلام. آمن باللہ وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين.